رسول امین اے رسول امین اے رسول امین خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں ہے عقیدہ یہ اپنا ہے عقیدہ اور ہمارا ایمان ہے کہ اب قیامت کی صبح تک کوئی نیا نبی بلند آواز سے بولیے کوئی نیا نبی اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا کذاب دجال لعنتی تو ہو سکتا ہے لیکن نبی نہیں ہو سکتا شاہ جی کیا لکھتے ہیں سبسکرائب کیجئے ہمارا یوٹیوب چینل اور دبائیں اس بیل آئیکن کو تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس ملتے رہیں۔